अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हमने सूले मखारिज, आज हमारी जो तजवीद कोर्स की क्लास लेक्चर नंबर 2 है। लास्ट लेक्चर में हमने तजवीद का इंट्रोडक्शन सीखा था, तजवीद है क्या, कितनी ज़रूरी है हमारे लिए। आज हम उसी के मुतल्लिक आज हम हमारा लेक्चर नंबर 2 है। आज हमने सीखना है लहने जली और लहने खफी क्या है। मेरी आवाज़ जहाँ आपको कट रही हो आपने मुझे फ़ौरन रिप्लाई कर देना, ठीक है? वेट नहीं करना, आपने मुझे फ़ौरन बता देना। जी ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने देखना है लहने जली और लहने खफी क्या है। तजवीद का मतलब तो लास्ट लेक्चर में हम सीख चुके हैं कि तजवीद क्या है। उम्दा करना या अच्छा करना, सुथरा करना, इसको तजवीद कहा जाता है। तजवीद से कुरान पाक को पढ़ना। तजवीद के इस्तिलाही तारीफ भी हम पढ़ चुके हैं। क्या है कि हर हर्फ को उसके मखरज से सिफात का लिहाज रखते हुए अदा करना तजवीद कहलाता है। इसके बाद आज हमने देखना है लहने जली और लहने खफी। लहने जली क्या है? लहने जली कहते हैं बड़ी और नुमाया गलतियां। लहने जली अगर हम ये वाली गलतियां करते हैं तो ये गलतियां क्या है? हराम है। और ये गलतियां 4 किस्म की होती हैं। वो कौन कौन सी? ये आपने कोशिश किया करें, या तो आप ड्यूरिंग लेक्चर ही अपने साथ आप कॉपी पेंसिल लेके बैठ जाया करें, या तो आप जब रिकॉर्डिंग सुने देन आप जो है इसको राइट कर लिया करें। आप जो है जिनके माइक ऑन है आप ऑफ कर सकते हैं। किसी लहने जली को भी हम डिस्कस करने जा रहे हैं। किसी हर्फ की जगह दूसरा हर्फ पढ़ देना, ये लहने जली है। मसलन कुल, कुल ये हम यहाँ पे मोटा काफ यूज हो रहा है कुल, जैसे कुल हुवा अल्लाहु अहद, यहाँ पे मोटा काफ है। अगर हमने कह दिया पतला वाला काफ पढ़ दिया, जो हम आम उर्दू जुबान में हम बातें करते हैं वो उस तरह से हम कर दिया, कुल कुल कर दिया, तो मतलब टोटली चेंज हो गया। ये गलती हो गई कौन सी? नुमाया गलतियां। कुल का मतलब है कहो, जो 4 कुल है उसमें आता है कहो। और अगर हम कहते हैं कुल पतला काफ डंडे वाला बोल देते हैं तो उसका मतलब है खाओ। इसी तरह हर्फ की जगह दूसरा हर्फ पढ़ देना, मसलन सौद की जगह सीन पढ़ देना, या खा की जगह है पढ़ देना, फलक की जगह हम हलक पढ़ दें तो वो भी मतलब टोटली इसका चेंज हो जाता है। दूसरी गलती क्या है लहने जली में? कोई हर्फ बढ़ा दिया जाए, बढ़ा देना, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह की जगह अल्हम्दुलिल्लाह, ये सही लफ्ज है, ये इसकी सही प्रोनाउंसिएशन है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह की जगह हमने क्या पढ़ दिया? कोई लफ्ज बढ़ा दिया, जैसे यहाँ पे हमने लाम बढ़ा के या हा बढ़ा के पढ़ा, जैसे कि अल्हम्दुलिल्लाही, इस तरह पढ़ दिया तो ये नुमाया गलती है। किस तरह से? अल्हम्दुलिल्लाही, इस तरह पढ़ दिया तो ये हराम है गलती। मतलब लफ्ज को बढ़ा के अपनी तरफ से ही बढ़ा दिया और या कम कर दिया। कम किस तरह से कर दिया? जैसे कि यूलद, लम यूलद, लम यूलद, ये लफ्ज है। लम यूलद है ना, ये लफ्ज है, ठीक है, वाव के साथ या वाव पेश यू, तो इसको कहा जाता है वाव मद्दा। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट पढ़ेंगे इसको। यू वाव मद्दा को हम थोड़ा सा लंबा करते हैं, लम यूलद पढ़ते हैं, ठीक है। अगर हमने इसको कम कर दिया, जैसे पढ़ दिया लम यूलद, लम यूलद, तो ये कौन सी गलती हो गई? हराम गलती होगी, हो गई, लहने जली हो गई। इसी तरह हरकत और सकनात की गलती करना, यानी कि जबर की जगह जेर पढ़ दिया, जेर की जगह जबर पढ़ दिया, पेश पढ़ दिया, शद मद, ये चीजें हमने इनको इधर उधर कर दिया। जैसे इह दीना, इह इसके नीचे है जेर, हमजा हा जेर, इह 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 दीना, इसकी जगह हमने हरकत इसकी चेंज कर दी। हरकत किसे कहते हैं? जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। आह दीना पढ़ दिया। आमतौर पे जो पुराने जिन्होंने पढ़ा हुआ होता है तो वो इस तरह से उनकी प्रोनाउंसिएशन है, तो उनको चूंकि सही तरह से नहीं सिखाया गया तो उनमें उनकी भी गलती नहीं है। तो लेकिन चाहिए कि सीखें
صحیح تلفظ کے ساتھ اہدینا پڑھ دیا تو یہ لحن جلی ہے، بڑی نمایاں غلطی ہے. 4 غلطیاں ہم نے. اسی طرح آگے دیکھیں انعمت کی جگہ انعمت پڑھ دیا، انعمتا کی جگہ انعمتو پڑھ دیا، یعنی تا کے اوپر زبر تھا اس کو ہم نے تو پڑھ دیا، تو یہ بھی لحن جلی ہے. اب 4 غلطیاں ہم نے پڑھی ہیں، یہ آپ نے رائٹ کرنا ہے، اس کو یاد رکھنا ہے. آپ نے آگے بھی بتانا ہے کہ کیوں تجویز سیکھیں، اس لیے تجویز سیکھیں. کسی حرف کی جگہ دوسرا حرف پڑھ دیا، کوئی حرف کو بڑھا کے پڑھ دیا، کوئی حرف جو ہے کم کر دیا، یا حرکات یا سکنات مطلب کہ جو جزم وغیرہ جو ہیں ان کی غلطی کر دی. تو یہ 4 نمایاں غلطیاں ہیں جن کو ہم نے درست کرنا ہے، اسی لیے ہم نے تجویز کی ہے. آگے کیا چھوٹی غلطیاں کیا ہے کہ را کو موٹا. چھوٹی غلطیاں کسے کہتے ہیں؟ یہ غیر نمایاں ہے، لیکن یہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ غیر نمایاں اور ہم نے اس کو نظر انداز کرنا ہے، بالکل نہیں. یہ مکروہ ہے، لحن خفی ان کو کہا جاتا ہے. را کو موٹا یا باریک پڑھنے میں غلطی کرنا، جیسے ربنا میں را کو باریک پڑھنا، ربنا ربو اس طرح پڑھنا، تو یہ لحن خفی ہے. یعنی موٹا یا باریک پڑھنا، لفظ کو غلط پڑھ دینا، تو یہ جو ہے لحن خفی میں آتا ہے. لفظ اللہ کے لام کو موٹا یا باریک پڑھنے میں غلطی، جیسے الا اللہ. یہ انشاءاللہ لام کے ہم قاعدے نیکسٹ پڑھیں گے. جیسے لفظ اللہ سے پہلے زبر آئے تو اس کو موٹا پڑھتے اللہ کو، اور لفظ اللہ سے پہلے پیش آئے تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جاتا ہے، اور باریک کا پڑھا جاتا ہے لفظ اللہ سے پیچھے زیر آئے تو لفظ اللہ کو باریک پڑھا جاتا ہے، جیسے بسم اللہ. اور لفظ یہاں پہ بہت زیادہ غلطیاں کرتے ہیں کہ اس کو موٹا کر کے پڑھ رہے ہوتے ہیں اور وہ اپنی طرف سے سمجھتے ہیں کہ ہم صحیح پڑھ رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن اس طرح سے وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ غلط ہے اس کے پروناؤنسیشن. بسم اللہ میں لفظ اللہ کے نام کو باریک پڑھا جائے گا کیونکہ لفظ اللہ سے پیچھے یہاں پہ زیر ہے. اسی کے آگے نون کے اظہار یا اخفاء میں غلطی کرنا، جیسے انعامتا میں نون پر اخفاء یا انتا میں نون پر اظہار کر دیا. جیسے مطلب کہ غنہ جہاں پہ کرنا ہے ہم نے وہاں پہ نہیں کیا، اور جہاں پہ نہیں کرنا تھا وہاں پہ کر دیا. انشاءاللہ یہ صفات میں ہم پڑھیں گے اظہار اور اخفاء، یہ جو ہے ہم مخارج کے بعد پڑھیں گے. یہ یہاں تک آپ نے دیکھا ہے کہ لحن جلی اور لحن خفی کو. اب ہم بات کرتے ہیں یہاں تک آپ کو کچھ نہ سمجھ آئیے تو بتا دیجیے مجھے، چیٹ میں بتا دیجیے. یہاں تک آپ کو کلیئر ہے؟ یس کر کے بتا دیجیے. جی کلیئر ہے. جو آج کا ہمارا جو اصول مخارج ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھے تھے وہ 5 تھے، ٹھیک ہے. خشیون، جو، الحلق، الشفتان، اللسان. چونکہ ہم اسٹارٹ کریں گے بالکل آسانی سے. 17 مخارج ہیں، 17 مخارج ہم نے سیکھنے ہیں. پہلا جو ہے اصول مخارج میں حلق، حلق سے ہم 3 مخارج ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم اسٹارٹ لیں گے آج ہم حلق سے. اصول مخارج کا جو ایک اصول ہے الحلق، اس سے ہم اس کا اسٹارٹ لیں گے. آج ہم پڑھیں گے مخارج نمبر 1 اقصل حلق. اقصل حلق مطلب حلق کا سب سے نیچے والا حصہ اقصل حلق کہلاتا ہے، اور یہ مخارج نمبر 1 ہے. یہ آپ نے مخرج کے نمبر اور اس کا جو مخرج ہے حرف ہے وہ یاد رکھنا ہے. حمزہ ہا، یہ حمزہ اور ہا کا مخرج ہے. اس کو کس طرح سے ادا کیا جائے گا؟ جیسے یہ والی جو سائٹ ہے سب سے نیچے والی، یہاں سے اس پکچر سے تو آپ کو واضح طور پہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ کہاں سے ہم نے یہ حرف ادا کرنا ہے. حلق کے سب سے نیچے والے حصے سے. یہ ان کو حروف حلقی بھی کہا جاتا ہے، یہ آپ نے یاد بھی کرنے ہیں حروف حلقی. حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یہ ٹوٹل 3 مخارج بنتے ہیں. حمزہ حلق کے نچلے والے حصے سے حمزہ اس طرح سے حمزہ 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 حمزہ. آپ نے اس کو نا یہاں سے ساؤنڈ اس کی پروڈیوس کرنی ہے، نکالنی ہے، یہاں سے آواز آ رہی ہے حمزہ. آپ جو میرے ساتھ ہیں اگر آپ اس کو پڑھیں میرے ساتھ، حمزہ حمزہ. حمزہ آواز جس طرح حمزہ سے، ہاں جس طرح سے میں آواز نکال رہی ہوں نا اس طرح سے کوشش کیجیے. حمزہ بالکل حلق کے نیچے والے حصے سے. حمزہ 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 ہا حمزہ ہا حمزہ آ ہا. آ یس، تھوڑا سا آپ کو زور بھی لگے گا اور تھوڑی حمزہ مشکل بھی آ ہوگی.
हाँ हा बेहतर है, बेहतर है। आपने इसकी हमजा हा ह ह, हा हा हाँ जी, इसी तरीके से आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। आप देखें यहाँ से इसके साउंड प्रोड्यूस होते हैं, यहाँ से बिल्कुल एंड से। आप जब उंगली रखते हैं ना, जब ये वाला मखरज आप जो भी पढ़ते हैं, आप जब उसकी उंगली रखेंगे हलके से निचले वाले हिस्से पे, जहाँ पे आपको फील होता है ये जो दो हड्डियां मतलब एक कह लें होल सा बना होता है ना ये सीने के ऊपर, ये हलक के नीचे सबसे एंड में, जी वहां से ये आवाज निकलती है ह ह। हा हा हमजा, हमजा हा यस, वेरी गुड। अब इसके एग्जाम्पल आगे देखें। एग्जाम्पल क्या है? अब मुफरदात क्या होता है? मुफरदात होता है कि एक हर्फ, ठीक है, और मुरक्कबात होता है कि दो, एक या दो से ज्यादा, दो या तीन का मजमुआ, उसका मुरक्कबात कहते हैं, जैसे वाहिद और जमा होती है। अब मफ्तूह क्या होता है? जिस हर्फ के ऊपर फतह होती है, फतह होता है जबर, जबर को फतह कहते हैं। कसरा जेर होती है, जमा पेश होती है। फतह मफ्तूह क्या होता है? जिस हर्फ के ऊपर फतह हो उस हर्फ को मफ्तूह कहते हैं। जिस हर्फ के ऊपर फतह हो उस हर्फ को मफ्तूह कहते हैं। जिस हर्फ के नीचे कसरा हो उस हर्फ को मकसूर कहते हैं। जिस हर्फ के ऊपर पेश हो, जमा हो, उसको मजमूम कहते हैं। इसकी एग्जाम्पल पढ़ेंगे। हमजा जबर अ, पहले हमजा पढ़ेंगे, फिर जबर, फिर क्या बनता है वो पढ़ेंगे। हमजा जबर अ, हमजा जबर आ यस। हमजा जेर ई, हमजा जेर ई यस। हमजा पेश उ, हमजा पेश उ अ ई उ, आ ई उ यस। अब यहाँ पे आपने जब आ कहा होगा तो आपको यहाँ पे एक पॉइंट में आपको मतलब फील हुआ होगा कि यहाँ से इसका मखरज निकल रहा है, हलक के नीचे वाले से आ, यहाँ से इस तरह से। अब इसकी जो है आ अगर, जी बिल्कुल, अगर हम इसको जो है किसी हर्फ के अंदर कर देते हैं, किसी हर्फ के अंदर मिलाते हैं, तो देखिए कैसे पढ़ा जाएगा। यासीन जबर यस। अच्छा, इसकी जब हमने स्पेलिंग करनी है तो वो किस तरह से? पहले या, फिर सीन साकिन है तो ये जो साइन है इसको मद जो है जी जी जज़म कहते हैं। अच्छा जज़म जी, इसको सकून भी कहते हैं, साकिन भी कहते हैं, जज़म भी कहते हैं। या सीन जबर यस, पहले या फिर सीन फिर जबर, हरकत पड़ेंगे उसकी। या सीन जबर यस। ये जो आपने प्रैक्टिस आपने इसकी जो है ना सारी मेरे साथ शेयर करनी है। वो किस तरह से कि आपने अभी लेक्चर सुकून से सुनना है, पीछे आप अपना माइक ऑफ करके, आप चाहे आप पीछे पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिस करें इसकी, और आपने इसकी रिकॉर्ड करके आपने मुझे वो पूरी एक असाइनमेंट के तौर पे आपने मुझे रिकॉर्डिंग सेंड कर दी। देन आपकी मैं चेक करती हूँ, उसमें जो मिस्टेक होती है वो आपको बताया जाता है, सारा गाइड आपको किया जाता है। यासीन जबर यस, यस। हमजा जबर अ। अब यहाँ पे हमजा है तो हमजा के मखरज पर गौर करें। हमजा जबर अ, यस अ। लाम पेश लू, यस आलू। अच्छा, जो ये खाली हर्फ है उसके ऊपर हरकत ये होती है, खाली जो हर्फ के ऊपर हरकतें होती है इनको लंबा नहीं किया जाता। इस ऐसे हरफों को लंबा नहीं किया जाता जिनके साथ कुछ भी ना हो, सिर्फ और सिर्फ वो लफ्ज हो और उसके ऊपर कोई हरकत हो। यस आलू, यस आलू, यस अल। इसी तरह आगे देखें। सीन पेश सु, हमजा जेर ई, सुई, लाम जबर ला, सुईला, सुईला, सुइल। आगे या पेश यू, नून बाद, यहाँ पे आ गई है शद। शद जो जहाँ पे आ जाती है तो उसको हम, वो दो हर्फ होते हैं। शद वाले हर्फ को उससे पहले वाले हर्फ की हरकत के साथ मिलाकर एक मर्तबा पढ़ा जाता है और उसकी हरकत के साथ मिलाकर एक मर्तबा पढ़ा जाता है। यानी कि ये जो शद वाला हर्फ होता है ये दो मर्तबा पढ़ा जाता है। हरकत आपको पता है जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। या पेश यू, नून बा दबर नब,
نب، اور شد والے حرف پہ سختی بھی ہوتی ہے، سختی سے پڑھا جاتا ہے، ذرا رک کے اس کے اوپر پڑھا جاتا ہے، اور 2 مرتبہ پڑھا جاتا ہے. یہ اس کے 3 پوائنٹ ہیں. یونب با زیر بی، یونب بی، یہ دیکھیں رکی، وہاں پہ سختی ہوئی. یونب بی، یونب ایک بار پڑھا گیا، بی 2 بار پڑھا جاتا ہے. یونب بی. اچھا جہاں پہ یہ واو ہو اور اس کے اوپر اس طرح سے حمزہ ہو، واو الف یا یا ہو اور اس کے اوپر اس طرح سے حمزہ لگا ہو، تو ہم اس میں واو کو نہیں پڑھتے، اس میں وہ حرف پڑھا جاتا ہے حمزہ. جیسے یہاں پہ واو کے اوپر حمزہ ہے، اس کو ہم پڑھیں گے حمزہ ہی پڑھیں گے، واو سمجھیں گے کہ ہے نہیں، سائلنٹ ہے. یونبئو، یونبئو، ہا میم پیش ہم، یونبئوہم، یونبئوہم. اسی طرح آگے ساکن ما قبل مفتوح، مطلب کیا ہے کہ ساکن کا بتا یہ جزم، اس کو کہتے ہیں ساکن، جزم بھی کہتے ہیں اس کو. ما قبل یعنی اس سے پہلے، ساکن سے پہلے. مفتوح کا مطلب فتح والا حرف ہو، جس کے اوپر زبر ہو، وہ والا حرف ہو. فا حمزہ زبر فا. اس طرح سے ہم جو ہے اس کسی بھی حرف کا مخرج بھی معلوم کر سکتے ہیں. کس طرح سے کہ اس جس کا مخرج معلوم کرنا ہے اس کے اوپر ہم ساکن لگائیں گے، اور اس سے پیچھے والے حرف کے اوپر کوئی حرکت ہوگی یا حمزہ لگا کے ہم اس کے اوپر کوئی حرکت لگا دیں گے، زبر لگا دیں گے، تو ہم اس کا مخرج معلوم کر سکتے ہیں. جیسے فا حمزہ زبر فا. تا واو، پہلے پڑھیں گے تا، پھر واو کے اوپر جزم والا حرف، پھر پیش پڑھیں گے تا واو پیش تو. یہ جو ہے واو مدہ کہلاتا ہے. جس واو کے اوپر ساکن ہو اس سے پیچھے والے حرف کے اوپر پیش ہو، کوئی بھی حرف ہو سکتا ہے وہ، لیکن پیش ہونی چاہیے، تو وہ واو مدہ کہلاتا ہے. واو مدہ کو 3 سے 5 الف کے برابر جو ہے لمبا کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے ف تو ف تو. اچھا جہاں پہ حمزہ کے اوپر الف جب خالی آتا ہے تو ہم اس کو الف کہتے ہیں، جب اس کے اوپر زبر زیر پیش یا جزم آ جاتی ہے، کوئی حرکت آ جائے تو وہ حمزہ بن جاتا ہے، ہم اس کو حمزہ پڑھتے ہیں. اور حمزہ کے اوپر جزم آتی ہے تو اس کو جھٹکا دیا جاتا ہے. ف ف تو ف تو. اس طرح سے. اسی طرح آگے با. آگے کیا ہے کہ ساکن ما قبل مکسور، یعنی ساکن والا حرف ہے، اس سے پیچھے ما قبل یعنی اس سے پہلے، مکسور یعنی کسرہ والا حرف ہے، زیر والا حرف ہے، زیر ہے. با حمزہ زیر بی بی. اس طرح بھی ہم اس کا مخرج معلوم کر سکتے ہیں. سین زبر سا بی سا. میم الف بھی پڑھیں گے ہم اس کے ساتھ، میم الف زبر ما، میم الف زبر ما. بئسما بئسما. فتو بئسما. آگے یا. اب میں نے پیچھے آپ کو بتایا کہ واو کے اوپر حمزہ ہو تو وہ حمزہ ہی پڑھا جائے گا. یا حمزہ پیش یو یو. یہاں پہ تو ویسے حمزہ ہے اور اس سے پیچھے کیا ہے پیش، تو حمزہ کے اوپر کریں گے ہم جھٹکا ماریں گے. یو میم زیر می یو می. جب ہم نے 2 لفظ پڑھ لیے تو پیچھے سے ہم ریپیٹ کریں گے، اس کی اسپیلنگ کو پیچھے سے ریپیٹ کریں گے. یو می، پھر پڑھیں گے نون واو پیش نو، پھر پیچھے سے یو می نو، نون زبرنا یو می نونا. اسٹارٹنگ میں آپ نے بالکل اسی طرح سے مجھے بنا کے سینڈ کرنی ہے، آپ نے اس کی اسپیلنگ کے ساتھ ہجے کر کے، پھر آپ بعد میں آپ نے اس کے بغیر ہجے کے پڑھنا ہے. اور اسی طرح سے جس طرح میں بتا رہی ہوں کہ پہلا لفظ پڑھا، پھر پیچھے اگلا پڑھا، پھر پیچھے سے ریپیٹ کیا، پھر اگلا، پھر پیچھے سے لے کے آئے، پھر آگے والا، پھر پورا پڑھ لیا. پھر یؤمنون، پھر ہم وقفن کہتے اس لیے ہیں، اس آگے میں کہتی ہوں وقفن یؤمنون. اچھا جی وقفن کا کیا اس میں ہے کہ وقفن کا مطلب ہے کہ اگر یہ والا حرف یؤمنون کا لفظ کسی وقف میں آ جائے جہاں پہ وقف ہو رہا ہو، تو ہم وہاں پہ کس طرح سے پڑھ سکتے ہیں کہ نون کو ہم ساکن کر دیتے ہیں، یؤمنون پڑھیں گے. تو آپ نے کس طرح سے پڑھیں گے فَأْتُو فَأْتُو، یعنی وقفن میں بھی یہ آلریڈی اس کے ساتھ ساکن ہے، جزم ہے، تو ہم اس کو
साकिन ही पढ़ेंगे। फ़अतू बिस्समा बिस्समा युमिनूना युमिनून। जहाँ पे मद्दा वाला हर्फ होता है ना तो वक्फ में तो वो उसमें कोई तब्दीली नहीं आती। अच्छा जी, यहाँ पे तो हमने पढ़ा वाव मद्दा, ये जो है ना खाली अलिफ से पहले जबर आ जाए तो ये अलिफ मद्दा कहलाता है, इसको हम अलिफ मद्दा कहते हैं। इसको 1 सेकंड के लिए लंबा किया जाता है, ये हरूफ मद्दा में से है। हरूफ मद्दा 3 होते हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। वाव मद्दा हम पढ़ चुके, वाव साकिन आप इसको लिख सकती हैं डेफिनेशन के तौर पे, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वो वाव मद्दा कहलाता है। इसको 3 से 5 अलिफ के बराबर लंबा किया जाता है। इसके बाद अलिफ मद्दा क्या होता है कि अलिफ खाली अलिफ से पहले जबर आ जाए, फता आ जाए तो उसको कहते हैं अलिफ मद्दा। इसको 1 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। फ़अतू बिस्समा युमिनूना। इसी तरह आगे देखें, आगे है हा की एग्जांपल। हा में भी इसी तरह फत मफ्तू यानी हा जिसके ऊपर जबर हो, मकसूर जिसके नीचे जेर हो, कसरा हो, मजमूम जिसके ऊपर पेश हो, वमा हो। हा जबर हा, हा जबर हा। ये वाले हा में और दूसरा वाला जो हा होता है, ये वाला हा, ये जो आपको नजर आ रहा है मफ्तूह में, इन दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंट है, बहुत ज्यादा। ये हलक के दरमियान से निकलता है और ये वाला हलक के एंड से निकलता है। जो मैं अभी हम पढ़ रहे हैं मखारिज नंबर 1, हलक के सबसे निचले वाले हिस्से से अक्सल हलक पढ़ रहे हैं हम। हा जबर हा, हा जेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। इसी तरह से आपने आवाज निकालनी है इसकी बिल्कुल एंड से, मतलब आपका गला भी खुश्क होगा इसमें पढ़ते हुए। हा हा ही हु, हा ही हु। मतलब एक तरह आपने अपनी वॉइस को ना खोलना है ज्यादा से ज्यादा, जिस तरह से ना बुलंद करना है, खोलना है। आप जितना आप लाउडली पढ़ेंगे, बुलंद करके पढ़ेंगे, खोल के पढ़ेंगे, उतना ही आपके मखरज भी अच्छे होंगे। ये इस तरह नहीं करना कि आप आराम आराम से प्रैक्टिस कर रही हैं। आप चाहे अलग कमरे में चली जाएं, आप लाउडली इसको पढ़ेंगी ना तो आपके ऑलरेडी इंशाल्लाह अच्छी आपके जो है प्रोनाउंसिएशन इसकी निकलेगी, मखारिज निकलेगी। इसी तरह आगे मुरक्कबात, हमजा शीन जबर अश। अब इसकी स्पेलिंग आप देख लें, हिज्जे किस तरह से करते हैं। हमजा अलिफ है, इसके ऊपर जबर है तो हम इसको हमजा पढ़ेंगे, अलिफ नहीं पढ़ेंगे। हमजा शीन जबर अश, हा जबर हा। बिल्कुल इसी तरह से कोशिश कीजिए आप आवाज निकालें। हा जबर हा, अश हा, दाल पेश दू, अश हदू, अश हदू, अशहद। वक्फन में अशहद। इसी तरह आगे शद है रा के बाद, तो रा को हम बा से मिलाएंगे। रा बा जबर रब, बा जेर बी, रब्बी रब्बी। चूंकि मैंने अभी आपको बताया शद वाला हर्फ पे हम रुक के पढ़ते हैं जरा उस पे और सख्ती करते हैं, तो आपने भी इसी तरह से करना है। रब्बी हा मीम जेर हिम, रब्बिहिम रब्बिहिम। वक्फन में भी इसी तरह पढ़ा जाएगा क्योंकि वक्फ में हम एंड वाले हर्फ के ऊपर जज़म लगाते हैं, तो इस पे ऑलरेडी जज़म है, साकिन है, सकून है। आगे मीम नून जेर मिन। अच्छा जी, जहाँ पे नून साकिन के बाद हरूफे हल्की आ जाए, अभी आप पढ़ रहे हो हरूफे हल्की, हमजा हा आइन हा गैन खा, ये 6 हरूफ हैं जो हरूफे हल्की कहलाते हैं। जहाँ पे नून साकिन के बाद हरूफे हल्की में से कोई हर्फ आ जाता है वहां पे नून पे गुन्ना नहीं करते, नून साकिन पे गुन्ना नहीं करते। मीम नून जेर मिन, हा जो है हरूफ हल्की में से है, यहाँ गुन्ना नहीं होगा। हा मीम पेश मुम, मिन हुम, मिन हुम। याद रहे कि आपको ना इस हा में और इस हा में डिफरेंट जरूर करना है। अब सुनने वाले को पता चले कि आप ये वाला हा पढ़ रहे हैं या ये वाला हा पढ़ रहे हैं। हा ये वाला पढ़ते हुए आपकी पूरी लाइक आपके अंदर से सब कुछ आपको जो है ना, जब आप मखारिज सही तरीके से सीखते हैं ना, आपको पता चल रहा होता है कहाँ से आप इसको हर्फ को अदा कर रहे हैं, कौन सा आपका जो पार्ट है वो आपका फौरन आपको जो है वो बता रहा होता है, वाइब्रेट कर रहा होता है वो पार्ट। इस तरह आगे है इसके अगर लफ्ज के साथ मिल जाए तो आगे ता हा जबर ता, ता
یہ اس کا مخرج بھی ہم اس طرح معلوم کر سکتے ہیں. ہا ساکن ہے, ہا کا مخرج معلوم کرنا, اس سے پہلے ہم نے زبر لگا دیا. تہ تہ, جہاں پہ اس کی آواز ہا کی اینڈ ہو رہی ہے وہی اس کا مخرج ہے. تہ تا زبر تا, تہ تہ, دال واو پیش دو. یہ واو مدہ ہے, اس کو 3 سے 5 الف کے برابر لمبا کریں گے. 3 سے 5 الف کا مطلب 3 سے 5 سیکنڈ کے لیے. تہتدو تہتدو, حمزہ ہا سے ای. اچھا اس کو نہیں پڑھنا, اہدینا اہدینا نہیں پڑھنا آپ نے, اس کو ای ای, کیونکہ ہم نے پیچھے پڑھا کہ اگر حرکت کی غلطی ہوتی ہے تو وہ لحن خفی ہوتی ہے, وہ مطلب بڑی غلطیاں جلی ہوتی ہے, وہ بڑی غلطیاں ہیں. اہدینا اہدینا. اسی طرح آگے میم ہا پیش مہ, تا زبر تا, مہ تا, دال یا زیر دی. اب یہاں پہ آیا ہے جی یا مدہ. یا ساکن ہے, اس سے پیچھے والے حرف کے نیچے زیر ہے, یعنی اس سے پیچھے والا حرف جو ہے وہ مکسور ہے. یا ساکن سے پیچھے مکسور آ جائے, ہم مکسور کہہ سکتے ہیں کیونکہ ابھی ہمیں پتا چل گیا مکسور کیا ہے, جس کے نیچے زیر ہو. زیر والا حرف مکسور کہلاتا ہے. یا ساکن سے پیچھے مکسور ہو تو وہ یا مدہ کہلاتا ہے, اس کو بھی 3 سے 5 سیکنڈ کے لیے لمبا کیا جاتا ہے. مہتدین مہتدین مہتدین, مہ مہ, یہ اس کا مخرج ہے. اسی طرح آگے منہم تہتدو اہدنا اہدنا, ای کو ہم نے ظاہر کرنا, اہدنا مہتدین. یہاں تک کچھ آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو بتائیے مجھے, چیٹ میں ضرور میسج کر دیجیے. یہاں تک آپ نے جو ہے آج مخارج نمبر 1 سیکھا ہے. آج یہی تک آپ کے لیے جو ہے کافی ہے. اتنی آپ کو جو ہے پریکٹس کرنی ہے. جتنے میں نے آپ کو پوائنٹ بتائے وہ آپ نے سارے لکھنے ہیں, اور اس کو جو ہے آپ نے الگ سے ایک نوٹ بک بنا لیں, اس کے اوپر آپ اس کو لکھیں, جو پوائنٹ بتائے ہیں ان کو لکھیں. اور یہ بھی اگر کوشش کیجیے کہ الگ آپ رجسٹر لیں, آپ اس کو جو ہے لکھیں, آپ اس کی ایگزامپل کے ساتھ کچھ پوائنٹ بتائیں, کچھ مخارج وہ بتائے ہیں, الف مدہ, واو مدہ, یا مدہ کیا ہے, یہ ساری چیزیں جتنی بھی آپ کو میں نے بتائی ہیں. باقیوں کو کلیئر ہے تو کائنڈلی یس لکھ دیجیے. کوئی کوشچن آپ کا؟ اوکے, باقی جو نور العین, اوکے انشاءاللہ تعالیٰ جب ہماری نیکسٹ کلاس ہوگی اس سے پہلے آپ نے اپنی مجھے اسائنمنٹ سبمٹ کروانی ہوتی ہے. ایک تو ریٹن فارم میں بھی آپ نے کروانی ہے, اور ایک ویڈیو فارم میں آپ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, ویڈیو فارم میں آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ ایک ایکس ریکارڈر نام کی ایک اپلیکیشن ہے, آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں, یا تو آپ کے موبائل میں ہوگی, اوپر اسکرین ریکارڈر ہوتا ہے, آپ اس کو لے لیں. آپ اس کو یہاں سے آپ اس کا اسکرین شاٹ لیں, اور وہاں پہ آپ اس کو جو ہے اس طرح سے کر کے اسکرین شاٹ لیں, اور آپ اس کو پڑھنا شروع کر دیں. وہاں سے آپ اپنا اسکرین ریکارڈر آن کر لیں. ٹھیک ہے, آپ یہاں پہلے آپ نے پریکٹس کرنی ہے اچھی طریقے سے, جس طرح سے میں نے بتایا ہے کہ کس طرح اسپیلنگ کرنی ہے, پھر پیچھے سے ملانا ہے اس کو, کس طرح اس کا مخرج اچھی طریقے سے پہلے پریکٹس کریں گے آپ. دین آپ اس کی اسائنمنٹ بنا کے ریٹن فارم میں جو میں نے پوائنٹ بتائے وہ بتانے ہیں آپ نے, ریٹن لکھ کے آپ نے, اور پھر اس کی جو پریکٹس ہے وہ آپ نے مجھے سنا کے آپ نے کرنی ہے. یہ 2 قسم کی آپ اسائنمنٹ بناتے ہیں اور مجھے سبمٹ کرواتے ہیں. پہلے آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ سینڈ کرنی ہے, واٹس ایپ گروپ میں, اپنے گروپ میں. پھر اس کے بعد میں آپ کو ایک فیس بک کا لنک دوں گی, ہمارے پیج کا اور ہمارے گروپ کا. وہاں پہ آپ نے اس کو اپلوڈ کرنا ہوتا ہے, جس طرح سے باقی کرتے ہیں. نیم اپنا وہاں پہ ٹائپ کرنا ہے, آپ کا بیچ نمبر 3 ہے وہاں وہ ٹائپ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی اسائنمنٹ نمبر لکھنا ہے اور اپنا نیم وغیرہ جو بھی ہے. ٹھیک ہے, یہ لکھ کے آپ نے وہاں پہ اس گروپ کے اندر اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. اور ایک لنک آپ کو وہ والا دیا جاتا ہے جہاں پہ آپ نے اپنی پریزنٹ مارک کرنی ہوتی ہے, اور جو لیکچر آپ نے لیا ہے, اٹینڈ کیا ہے, اس کے اباؤٹ آپ نے وہاں پہ اپنا فیڈ بیک دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے,
تو یہاں تک کچھ مسئلہ ہو تو مجھے بتا دیجیے. آپ سب سیٹسفائی ہیں؟ آپ کو سب کچھ سمجھ آئیے یہاں تک اچھی طریقے سے؟ یہ کب تک ہمیں مطلب سبمٹ کروانا ہے؟ یہ آپ نے اگلی کلاس سے پیچھے پہلے آپ نے کروانا ہوتا ہے، چونکہ ابھی آپ کی 2 اگلی کلاس کلاسز ہو ابھی چکی ہیں نا. کلاس ہاں جی جی، جی اب کل آپ کی نہیں ہوگی بلکہ آپ کے منڈے کو ہوگی، کیونکہ ہمارے جو ہے جی 3 ڈیز آپ کے رکھے ہوئے ہیں نا، منڈے، جی جی وینسڈے اور فرائیڈے. چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور سب جو ہے وہ ایکٹیو رہا کریں. جیسے ہی آپ کے پاس لنک آتا ہے آپ فوراً اس کو جو ہے کوشش کیا کریں کہ آپ اس کو اٹینڈ کر لیں. 4:45 بجے تک جو ہے آپ کو لنک انشاءاللہ دے دیا جاتا ہے، تو آپ اس کو کوشش کیا کریں کہ ود ان 5 منٹ، یا آپ کو پہلے ہی دے دیا کروں گی، تو آپ کوشش کیا کریں جلد از جلد سارے ہی لائیو اٹینڈ کیا. اور یہ جو میں آپ کو فیس بک کا جو دوں گی لنک، آپ نے اس پہ لازمی اپنا فیڈ بیک بھی دینا ہے اور وہاں پہ اپنی اٹینڈنس بھی مارک کرنی ہے کہ آج آپ نے کیا سیکھا. آپ نے اس کے ساتھ اپنا بیچ نمبر ضرور مینشن کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا بیچ نمبر 3 ہے اور اپنا نیم بھی مینشن کرنا ہوتا ہے. اوکے جی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.